अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं एक और हॉरर स्टोरी के साथ पेश हूँ। लेकिन इससे पहले मैंने सोचा ये सुबह का नाश्ता बन रहा है, बच्चे स्कूल गए, मैं अपने लिए चाय भी बनाऊँगी और सारे काम पड़े, बर्तन गंदे, ये सारे काम अब मुझे करने पड़ेंगे क्योंकि सब लोग स्कूल गए हैं और ये पूरा घर बिखरा पड़ा है, कपड़े इस्त्री करनी है। तो मैंने सोचा स्टोरी से पहले आप लोगों को थोड़ा बताऊँ कि कराची का मौसम जो है वो कैसा होता है, कितना मतलब ज़बरदस्त। ये देखिए दोस्तों, हवा देखिए और लोग कहते हैं कराची में बहुत गर्मी होती है, लेकिन दोस्तों इसके साथ साथ बादल भी होते हैं और तेज़ हवाएं चलती हैं। ये देखिए और नीला आसमान, उस पर बादल छाए हुए और सामने ग्राउंड में बिल्कुल धूप नहीं है। लोग इसमें नहीं, इस टाइम इसी वजह से और बहुत प्यारा मौसम होता है। लोग मुझे कहते थे कि कराची में बहुत गर्मी होती है। मैं कहती हूँ जून जुलाई में भी अगर ऐसा मौसम है तो कराची में बिल्कुल गर्मी नहीं होती। हाँ, अगर समंदर की हवा बंद हो जाए तब बहुत गर्मी होती है। ये देखिए, ये हमेशा इसी तरह हवा और इसी तरह का मौसम होता है। हालांकि ये जून जुलाई है, ठीक है, जून शुरू हुआ है। ये इतने खिलौने जो है बिखरे पड़े हैं, मेरे बहुत सारे काम है अभी करने को, कमरा पूरा बिखरा हुआ पड़ा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे क्या हाल है। और मैं बहुत माज़रत के साथ कहूँगी कि मैं 3-4 दिन से गायब थी, मैंने कोई स्टोरी अपलोड नहीं की थी बिकॉज़ इमरान ख़ान अरेस्ट हुआ था, जिसकी वजह से पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट थी उसने नेटवर्क जो है वो ऑफ़ किए थे, जो इंटरनेट नेटवर्क थी, जिसकी वजह से हम सब ऑफ़ जा रहे थे और मैं काफ़ी बोर भी हो गई थी, लेकिन बहुत परेशान भी थी। इमरान ख़ान के लिए आप सब हमारी मुल्क के लिए दुआ कीजिए क्योंकि हम बहुत मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं इस वक्त। और ओके, तो दोस्तों मैं 3-4 दिन से इस तरह हम लोग इसी वजह से गायब थे कि हमारे मतलब सिग्नल बिल्कुल आउट थे, नहीं थे बिल्कुल। लेकिन मैं इन 3-4 दिनों में मुझे 3-4 स्टोरीज़ मिली है जो कि मेरी ख़ाला ने मुझे बताया था कि इसी तरह एक कहानी है। उनके गांव में एक बूढ़ी औरत है, तो उसने कहा कि जिस तरह टाइटैनिक में वो जो बूढ़ी औरत का किरदार अदा किया था, केट विंसलेट की जो बुढ़ापे का किरदार अदा किया था, उससे भी हसीन बुढ़िया है। लेकिन इस बुढ़िया की एक हैरान कुन बात कि उस पर कोई साया है। ज़ाहिर सी बात, इंसान इतना खूबसूरत होता है तो हमारा मतलब ये कहना मतलब ये मानना है कि हर किसी पर नहीं, लेकिन किसी किसी पर अगर बहुत ज़्यादा खूबसूरत है तो उन पे साया वगैरह होता है। तो वो कहती कि ओके दोस्तों, ये स्टोरी थी जब वो यंग थी, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरे बाकी स्टोरीज के साथ साथ पसंद आते हैं और आई तो मुझे काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं। मुझे अच्छा लगता है आप लोग जाते थे कि मतलब ये तो, और सब्सक्राइबर्स भी मेरे दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। घर में एक सब अपनी मेहनत से और हर घर में होता है दोस्तों। हमारे पठानों के घर में इस तरह होता है ना कि हमारे घर बहुत बड़े बड़े होते हैं, हमारे बंद होम नहीं होते जिस तरह मतलब कराची, लाहौर, ये जो बड़े बड़े शहर हैं इसके जो घर होते हैं, हमारे घर ऐसे नहीं होते। जो हमारे स्वाद के जो घर है ना वो ऐसे होते हैं कि खुला होता है, उसका सहन खुला होता है, बरामदा होता है, बरामदे में 6-7 कमरे होते हैं। तो मतलब जितने लोग हैं उतने कमरे होंगे, ये नहीं कहूँगी कि कितने, किसी के घर में 3 होते, किसी के 4, किसी के 6। अगर जगह ज़्यादा है तो कमरे ज़्यादा होंगे, लोग ज़्यादा है तो कमरे ज़्यादा होंगे, इसी तरह। तो हमारी बिल्डिंग्स वगैरह नहीं होते कि मतलब 4 कमरों के ऊपर और 4, उस 4 के ऊपर और 4, इसी तरह भी होते हैं, लेकिन सहन खुला होता है उसका। तो वो कह रही थी कि वो बूढ़ी औरत जब यंग थी तो वो उसकी सास उसे मतलब अक्सर स्टोर रूम में, अच्छा हमारे पठानों के घर में एक रूम ऐसा होता है जिसमें हमारी राशन का सामान होता है, सब्जियां होती है, क्योंकि सर्दियों में हमारे गांव में फ्रिज लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती हमें,
بالکل نہیں ہوتی، کیونکہ کراچی میں بھی میں رہتی ہوں نا، تو میں دیکھتی ہوں لوگ اگر صرف 1 منتھ یہاں سردی کا ہوتا ہے یا شاید 2 منتھ، اس میں بھی لوگ فریج چلاتے ہیں، لیکن ہماری سوات اور ان علاقوں میں اسی طرح ہے کہ ہم لوگ 6 منتھ سردی ہوتی ہے، لیکن غضب کی سردی ہوتی ہے، اور اس میں کوئی فریج وریج نہیں چلا جاتا، کیونکہ کمرے آلریڈی فریج بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پٹھانوں کے گھروں میں پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک کمرے میں جو ہے راشن کا سامان ہوتا ہے، آٹا، گھی، چاول، آئل، پیاز، آلو، یہ ساری چیزیں ایک کمرے میں ہوتی ہے، اور وہ ظاہر سی بات ہے سردی ہوتی ہے تو خراب بھی نہیں ہوتی۔ تو وہ کہتی تھی کہ وہ بوڑھی جو عورت تھی، اس کی یہ جوانے کی کہانی ہے کہ اس کی ساس اسے ہر چیز لانے کے لیے اسے اسٹور روم میں بیچتی تھی، لیکن وہ اسٹور روم بہت دنوں سے بند پڑا تھا، اور وہ ایسا اسٹور روم تھا کہ اس میں صرف اس کی ساس جاتی تھی، لیکن اس بیچاری کی شادی کے بعد اس کی ساس بھی نہیں جاتی تھی بلکہ اس کو بیچتی تھی۔ تو اس اسٹور روم میں گڑبڑ تھا، کیونکہ وہ لڑکی دن بدن بیمار ہوتی جا رہی تھی، اور وہ اکثر کہتی تھی کہ اسے اسٹور روم سے ڈر لگتا ہے، لیکن سادہ لوگ تھے پرانے زمانے میں، اپنی باتیں اتنی زیادہ شیئر نہیں کیا کرتے تھے، تو ان کے گھر والے مطلب وہ جس نے یہ اسٹوری مجھے سنائی وہ کہتی ہے کہ ایک دن اس کے گھر والے کسی دعوت پہ گئے تھے، تو یہ اکیلی تھی، تو ظاہر سی بات ہے اس کو کھانا پکانا سب کچھ کرنا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس اسٹور روم میں گئی، اور وہاں سے مطلب چیزیں اگر چائے بنانی ہو تو چائے پتی یہ ان چیزوں کے لیے گئی ہوگی، گڑ، وہ لوگ چائے میں گڑ ڈالتے ہیں نا، تو اس کے لیے گئی ہوگی، اسی طرح سالن بنانے کے لیے وہاں سے گھی وغیرہ، اور اس طرح آٹا گوندنے کے لیے اسے آٹے کے پاس جانا پڑے گا جو کہ اسٹور روم میں ہے۔ تو اسے وہاں ایک شخص نظر آیا، جو جس طرح بوری ہوتی ہے نا، اسی طرح بوری سے اس کے کپڑے، مطلب اس کے کپڑے بوری والے کپڑے تھے، بوری نما شخص وہ اسے کہتی ہے کہ وہ کھڑا تھا، تو میں حیران رہ گئی کہ یہ شخص کیسے اندر آیا، اور ہم پٹھان لوگ اسی طرح غیر مرد ہمارے گھروں میں نہیں آ سکتے اندر، تو میں نے چیخ ماری کہ آپ کون؟ تو اس نے مجھے کہا کہ میں نے اسے کہا کہ آپ میرے گھر میں کیسے داخل ہوئی؟ تو اس نے مجھے کہا کہ میں آپ کے گھر میں داخل نہیں ہوا، تم میرے گھر میں داخل ہوئی ہو اور بار بار مجھے تنگ کرتی ہو۔ تو اس کے بعد وہ جو ینگ لڑکی تھی، پتہ نہیں اسے کیا ہوا تھا، وہ بے ہوش ہو گئی، اور جب گھر والے آئے تو انہوں نے دروازہ خوب پیٹا، لیکن کسی نے نہیں کھولا، پھر کوئی پڑوسی کے گھر سے ہو کے مطلب گھر کے اندر آئے اوپر چھت کے ذریعے، اور دروازہ کھولا، وہ جو لڑکی تھی اب جو بوڑھی ہے وہ بے ہوش پڑی تھی، پھر اس کو ہوش میں لایا گیا، پھر ہاسپٹل لے کے گئے۔ اب وہ ٹھیک ہے، مطلب اتنا زمانہ گزر گیا، لیکن وہ اکثر کہتی ہے کہ وہ بوری نما شخص وہ شخص نہیں تھا، وہ آدمی نہیں تھا، وہ تو کوئی اور تھا۔ تو میری خالہ کہتی کہ ہم ان سے اکثر پوچھتے کہ خالہ وہ کون تھا، تو وہ چیخیں مارتی کہ نہیں، وہ سامنے کھڑا ہے، وہ مجھے منع کر رہا ہے کہ مجھے کسی کو نہیں بتانا۔ اور دوستوں وہ بوڑھی عورت عجیب و غریب ہے، کیونکہ وہ ایک پل میں روتی ہے تو ایک پل میں ہنستی ہے، اور پھر وہ بچوں جیسی آواز میں باتیں شروع کرتی ہے۔ میں سوچتی ہوں کہ اگر یہ سب چیزیں جھوٹے ہیں نا، تو پھر وہ بچوں کی آواز میں باتیں کیسے کرتی ہے، کیونکہ میں نے اسے دیکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، 2-3 مرتبہ، لیکن مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ اس پہ کچھ ہے، بس اتنا سنا تھا اس پہ سایہ ہے، لیکن اس کی سٹوری میں مجھے دلچسپی تھی، جس کی وجہ سے مجھے میری خالہ نے پھر مطلب کسی سے سن کے مجھے پھر سنائی کہ اس کے ساتھ اس طرح ہوا تھا۔ تو ہم جب بھی ان سے پوچھتے تھے کہ خالہ وہ نہیں آنٹی وہ آدمی کیسا تھا دکھنے میں، تو وہ اسی طرح ادھر ادھر دیکھنے لگتے جیسے کوئی اسے دیکھ رہا ہو، اور خاموش سے پھر کہتے نہیں نہیں وہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ پھر مجھے چھوڑے گا نہیں، اور اس کی اتنی بڑی بڑی داڑھی ہے، اور وہ مجھے بہت زیادہ گر رہا ہے، میں ان سے ڈرتی، اس کی داڑھی لمبی ہوتی جا رہی ہے، لمبی ہوتی جا رہی ہے، اس کے پاؤں بھی لمبی ہوتے جا رہے، اور پھر تو یہ سٹوری تھی میرے پاس کہ مطلب اس میں ہارر اتنا کچھ تھا نہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ ہوتا ہے ایسا، ہم لوگ اکثر یقین نہیں کرتے، بلیو نہیں کرتے کہ یہ سب جھوٹ ہے، لیکن نہیں ہے، وہ انسان موجود ہے جو ہمیں نظر نہیں آتے، لیکن کبھی کبھار ہم میں سے کسی نہ کسی کو وہ مطلب اس پہ جو ہے خود کو ظاہر کرتے ہیں۔